बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। इस्लामाबाद में सियासी एक्टिविटी जारी है ज़बरदस्त। सारा दिन इमरान खान साहब आज अदालतों के चक्कर लगा रहे हैं, जुडिशल कम्प्लेक्स में हैं, हाई कोर्ट, और बहुत सारे केसेस में ज़मानत हो गई है, कुछ की अभी समाअत जारी है। लगता है कि आज भी हुकूमत का जो उन्हें गिरफ़्तार करने की अगर कोई ख्वाहिश है तो वो पूरी नहीं होगी। दूसरा, मैंने आपको पिछली अपने व्लॉग में बताया था कि ये तहरीक इस्तेकाम पार्टी का झगड़ा फड्डा शुरू हो गया। अब उसकी कुछ मज़ीद तफसीलात आई हैं। ये 36 सीटें मांग रहे हैं, वो सिर्फ 5 सीटें दे रहे हैं तहरीक इस्तेकाम को। लेकिन इसमें बताया जा रहा है कि अलीम खान का एक मेन रोल है। वो ये चाहते हैं कि जो जहांगीर तरीन साहब हैं वो साइड लाइन हो। बड़ी एक इंटरेस्टिंग सा वो फिगर बन रहा है और बड़ा इंटरेस्टिंग एक मामला आ रहा है। और जो हुकूमती पार्टी है इसमें फूट पड़ गई है। इसमें बेसिकली फूट जो पड़ी है वो बुनियादी तौर पर जो आइंदा की हुकूमत साजी है इस हवाले से है, और दूसरा जो डेवलपमेंट फ़ंड्स है उस हवाले से है। मैंने आपको बताया था कि मौलाना फजलुर रहमान ने तो सेनेट चेयरमैन मांग लिया। पीपल्स पार्टी भी सेनेट चेयरमैन के ओहदे की उम्मीदवार है, क्योंकि इससे पहले फ़ारूक नाइक भी रह चुके हैं और जो रज़ा रबानी हैं वो भी रह चुके हैं, और अभी यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो हैं वो सेनेट के चेयरमैनशिप के उम्मीदवार हैं। ये ख्वाहिश दबी हुई है पीपल्स पार्टी में, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान ने पत्ते पहले खोल दिए हैं तो ये एक बड़ा फड्डा हो गया। अरकान असम्बली का एक फड्डा बन गया हुकूमत ने, और ये सारा माल पर है और मुस्तकबिल की हुकूमत साजी पर है। मैंने आपको बताया मौलाना फजलुर रहमान का अब 90 अरब रुपए इन्होंने बजट में रखे तरक्याती फ़ंड्स के नाम पर, तो 45 अरब रुपए रिलीज़ कर दिए। 45 अरब रुपए अभी रिलीज़ नहीं हुए, जिस पर अरकान ने कहा जी कि ये 90 अरब आपने रखे हैं, सारे के सारे आप हमें अभी दें, क्योंकि आगे तो इलेक्शन आना है। तो ये स्कीमों के लिए जो बेसिकली पैसा रखा गया है ये दर हकीकत डेवलपमेंट स्कीम्स के लिए नहीं है, ये MNAs को एक्चुअली देने के लिए रखा गया ताकि वो अपने इलेक्शन के अखराजात भी निकाल सकें। और मैं आपको पूरा बताता हूँ इसका मुबैना, इसका तरीक़ाकार क्या है। आम तौर पर जब भी आप किसी से बात करें लीडर से, तो वो कहते हैं कि यार देखें ये तरक्याती स्कीमों का पैसा है, आप ये कैसे कहते हैं कि ये पैसा MNAs के पास जाएगा? ये MNAs के पास नहीं जाएगा। MNAs तो पैसा लेने के हकदार, रवादार, और उनको कानून में गुंजाइश ही नहीं है। ये तो स्कीम्स वो देते हैं, उनकी रिकमेंडेड स्कीम्स अप्रूव होती हैं, उस पर पैसे जो प्लानिंग कमीशन है वो रिसीव करता है, और जो एग्जीक्यूटिंग अथॉरिटी है, जो तहसील एडमिनिस्ट्रेशन या ज़िले एडमिनिस्ट्रेशन या डिविजनल एडमिनिस्ट्रेशन, जो उस प्रोजेक्ट को कर रहा होता है, ये पैसे डायरेक्टली उनको जाते हैं। इसलिए इसमें बीच में MNA का तो रौला ही नहीं है, उसको तो पैसे मिलते ही नहीं हैं। अब कितना ज़बरदस्त ये आप बात सुनते हैं, तो आप भी, मैंने आपको बताया तो आपके ज़हन में भी ये आ रहा होगा कि यार बात तो सही है, तो MNA कहाँ से पैसे ले जाता है ये तरक्याती स्कीमों का? अमलन ऐसा नहीं होता। ये मैं आपको मुबैना तौर पर जो होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ही डेवलपमेंट के लिए फ़ंड्स अनाउंस होते हैं तो MNAs जो हैं वो सबसे पहले प्लानिंग कमीशन जाते हैं और जाके वो आइडेंटिफाई करते हैं कि ये स्कीम है, और साथ ही उसकी जो कॉस्ट है वो भी कि कितने पैसे एलोकेट किए गए हैं वो कर दिया जाता है। उसमें से ये तय है कि जो एक मखसूस परसेंटेज की जो अमाउंट है, जो डिपेंड करती है मुख्तलिफ स्कीमों पर, वो जो अमाउंट है वो MNA को पता चल जाता है कि ये अब अगर 50 करोड़ का ये मंसूबा है तो इसमें 15% या 10% या जो भी है वो इसमें मेरा है, इतने उसके पैसे हैं। उसके बाद ये जब मुतलका जाता है हुकाम को, तो वहाँ पर इसके टेंडर भरने होते हैं। वो टेंडर भी उसी को दिए जाते हैं जो MNA की रिकमेंडेड या MPA की या उस इलाके का जो सियासतदान है उसकी जो अप्रूव्ड पार्टी है, क्योंकि वो पैसे सारे उसने देने होते हैं। तो वो जैसे ही वो हर चीज़ अवार्ड होती है तो फिर वो उसकी जो परसेंटेज है वो कुछ ऑफिशियल्स को चली जाती है, कुछ जो सियासतदान है उनको चली जाती है। उसके बाद मरहला है इंस्पेक्शन का। अब क्योंकि ये सारा एक चेन है और ये पैसा देने के लिए है, तो वो जो इंस्पेक्शन के लिए आते हैं उनका एक अपना हिस्सा है, वो जो टीम है। तो वो अगर एक सड़क आपने बनानी है तो वो कागज़ों में सड़क बन जाएगी, उसकी पेमेंट भी हो जाएगी, लेकिन अमली तौर पर वो सड़क मौजूद नहीं होगी। और
ریپیئر ہے تو وہ اس کو ریپیئر کے نام پر جہاں پر آپ نے پورا اس کو اکھاڑ کے زمین کو لیول کر کے تو سب کچھ بنانا ہے، وہ نہیں ہوگا، بس کاغذوں میں ہی ہوگا وہ، اور مشینری کے ساتھ تصویریں بھی اس کی ہوں گی، اور ہر بندہ حصہ بقدر جسہ اپنا اپنا حصہ لے کے وہ چلا جائے گا۔ تو 50 کروڑ کا اگر کوئی پروجیکٹ ہے تو اگر اس میں سے 10-12 کروڑ روپیہ بھی اس پروجیکٹ پہ لگ جائے تو یہ بڑی غنیمت ہے۔ باقی جو مبینہ طور پر جو سارا پیسہ ہے وہ اس طریقے سے ڈسٹریبیوٹ ہو کے چلا جاتا ہے۔ تو کاغذوں میں، پیپرز میں پاکستان بڑا ایک ترقی یافتہ ملک ہے، تمام سڑکیں بنی ہوئی ہیں، بالکل اسی طرح جس طرح آئین میں لکھا ہوا الیکشن 90 دنوں میں ہو۔ اگر آپ صرف پاکستان کا آئین کسی کو بتائیں اور پاکستان کے ایکچولی اندر جو ہو رہا ہے اس کو پتہ نہ ہو تو وہ کہے گا پاکستان دنیا کا بہترین ملک ہے۔ پھر اگر اس میں آپ ڈائیکاٹمی آف پاور پہ بھی آ جائیں، اس میں جو پارلیمنٹ کے رول ہے اس پہ آ جائیں، عدلیہ کے رول پہ آ جائیں، ایگزیکٹو کے رول پہ آ جائیں، تو آپ کو بالکل کسی طرح سے بھی اس کتاب میں نہ کسی ترمیم کی ضرورت ہے، نہ کسی اور نئے آئین اور قانون کی ضرورت ہے۔ پاکستان از اے کنٹری وچ از آلریڈی ویری ہیویلی لیجسلیٹڈ، یعنی بھرپور قانون سازی ہو چکی ہے، اب صرف انفورسمنٹ کی ضرورت ہے۔ تو انفورسمنٹ بھی اب یہ کیا کرتے ہیں، اس میں بھی بے ایمانی ہے۔ مثال کے طور پہ کہ جی ٹیسٹ ہوگا اور انٹرویو ہوگا، ٹیسٹ جو ہوگا وہ بھی پرچہ بھی لیک ہوگا، پھر اس کے بعد جو نمبر لگائے جائیں گے وہ بھی ایکسٹرا آرڈینری اپنی مرضی کے نمبر ہوں گے۔ اس کے بعد انٹرویو میں جس کو رکھنا ہے اس کو پھر انٹرویو میں بھی نمبر دے دیا جائے گا۔ اب آپ نے پروسیس تو سارا کمپلیٹ کیا ہے لیکن میرٹ نہیں ہے۔ میرٹ آتا ہے ایکچولی جو بندہ اس کو چلانے والا ہو اگر وہ ایماندار ہے۔ تو اس لیے بیسیکلی جیسے چودھری اعتزاز کہتے ہیں، اور میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ آزاد عدلیہ کا تصور آزاد منچ ججز سے ہے۔ اسی طرح جو آبجیکٹیوٹی یا ایک آنیسٹ گورنمنٹ یا ایک رول آف لا پر چلنے والی حکومت کے لیے ضروری ہے کہ لوگ وہ بیٹھے ہوں جو اس پر یقین رکھتے ہوں، اور چیک اینڈ بیلنس کا سسٹم ایسا ہو کہ اس میں جو لوگ اس کو ہیڈ کر رہے ہیں وہ بھی ایماندار ہوں۔ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو لوگ جس مسند پر بیٹھے ہیں اس سے انصاف نہیں کر رہے، یہ سمجھنے کی بات ہے۔ آپ اس میں ہم عوام بھی شامل ہیں، اس لیے کہ جب ہم ووٹ دیتے ہیں تو ووٹ دیتے وقت ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا دوست کون ہے، ہمارا ذاتی کام کون کرے گا، ہمارے آباء و اجداد کی کیا پارٹی ہے، تو ہم اس میں غلط آدمی کو ووٹ دیتے ہیں۔ تو یہ چین یہاں سے شروع ہوتا ہے۔ تو من حیث القوم ہمیں اپنا پورا جو ایک رویہ ہے اس کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ جب آپ ایک صحیح کام کے لیے ایک صحیح بندے کو لگا دیں گے تو 70% آپ کا کام ہو جاتا ہے، لیکن اگر آپ کسی غلط آدمی کو لگا دیں گے تو وہ تو آپ کا سارا بنا ہوا کام بھی خراب کر دے گا۔ تو یہ میں نے آپ کو پوری تفصیل سے بات بتائی ہے۔ بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے پاکستانی قوم پر، بی ویئر آف دیٹ، اس لیے کہ آپ آنے والے چند مہینوں میں انتخاب ہونا ہے۔ اگر آپ نے اپنا ووٹ نہ دیا صحیح آدمی کو عقل و دانش استعمال کرتے ہوئے، اور پھر ووٹ دینے کے بعد اپنے ووٹ کا پہرا نہیں دیا، تو کبھی آپ اور میں اس ملک میں تبدیلی نہیں لا سکتے۔ یہ جو روایتی سیاستدان ہیں ایکسکیوز می، جو پچھلے کئی سالوں سے، کئی دہائیوں سے لوٹ مار کر رہے ہیں اور پھر میڈیا میں آ کے اپنے آپ کو ایماندار اور نیک کہتے ہیں، یہ جب تک ان سے آپ کی جان نہیں چھوٹے گی پاکستان ترقی نہیں کر سکتا۔ یہ روز کی تکرار نہیں ہے، آپ کو اس سے بددل نہیں ہونا، آپ اس کو سنیں اور اپنا ذہن بنائیں پلیز۔ آپ اگر کسی صحیح آدمی کو ووٹ دیں گے، ووٹ کا حق ضرور استعمال کریں گے اور پھر اپنے ووٹ پر پہرا دیں گے، تو یقین کریں آپ نے اپنا حق ادا کر دیا اور اس ملک کی قسمت تبدیل ہونے والی ہے۔ اس ملک کی قسمت تبدیل ہو جائے گی۔ اس لیے یہ بہت ضروری ہے۔ یہ میں نے سارا، اب آپ دیکھیں نا، مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں مجھے چیئرمین کا سینٹ چاہیے جی، میں نے وہ بننا ہے۔ پیپلز پارٹی کہتی ہے ہم نے بننا ہے۔ ابھی لوگوں کے مسائل کیسے حل کرنے ہیں اس پر بات ہی نہیں ہو رہی۔ ڈیولپمنٹ فنڈز آ گیا جی، ایم این ایس کا 45 ارب نہیں جی 90 ارب ریلیز کریں۔ چچا بنے گا، بھائی بنے گا، بھتیجا بنے گا، بیٹا بنے گا، بہن بنے گی، اس بحث میں ہم الجھے ہوئے ہیں آج بھی۔ تو وہ ختم ہو سکتی ہے اگر آپ آج فیصلہ کر لیں کہ صحیح آدمی کو ووٹ دینا ہے۔ اگر غلط کام ہو رہا ہے اس کو طاقت سے نہیں روک سکتے، کوئی بات نہیں، آپ اس کو اوپنلی بھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ غلط کام ہے، کوئی بات نہیں۔ اب دل میں رکھیں
کہ جو غلط کام ہے میں نے اس کو سپورٹ نہیں کرنا. وائلنس نہیں کرنی. اگر کوئی سمجھتا ہے نا کہ آگ لگا کے اور گھراؤ کر کے اور کسی پر حملہ کر کے کوئی تبدیلی لا سکتا ہے, قطعی طور پہ ایسا نہیں ہونے والا. تبدیلی ووٹ سے آئے گی. جب آپ سب لوگ یہ فیصلہ کر لیں گے کہ ہمیں میرٹوکریسی چاہیے اور ہم کسی غلط آدمی کو نہیں لے کے آئیں گے, آپ یقین کریں آپ کی کوششیں, آپ کا ووٹ بالکل ضائع نہیں ہوگا. اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.